दूसरा इशारा यह है कि याद रखो मलाइका-ए-किराम के पास अमल है, आदम के पास इल्म है, तो अमल को इल्म के सामने झुकना है, अमल को उस जुदूर आदम उस जुदूर आदम सजदा करो आदम फसल सब सजदे में ताजीम कबीर तौकीर कबीर का हुक्म अल्लाह ताला इसे देता है फरिश्तों को और शैतान फरिश्तों को और शैतान दोनों को और फरिश्ते झुक पड़े फरिश्ते सर्वसुजूद हो गए शैतान सर्वसुजूद नहीं झुका नहीं दोनों साथ थे अब नहीं दोनों साथ थे अब नहीं यानी इबलीस और मलाइका साथ साथ थे अब साथ थे तो उसकी वजह क्या भाई वो जिन है फरिश्ते हैं ना यही कहना पड़ेगा इल्म और अमल इल्म और अमल ने दोनों को मिला दिया इल्म और अमल ने दोनों को मिला दिया जुदा किसने किया बेअदबी ने इल्म और अमल तो सबके पास तो मालूम है बताता है वाकया कि जिस आलिम के पास जिस आमिल के पास अदब होता है उसका इल्म और अमल कभी नहीं जाता कभी लानत ही नहीं होता वो कभी धुतकारा नहीं जाता और जिस आलिम के पास आमिल के पास इल्म का ढेर है अमल का खजाना है अदब नहीं है तो वो इल्म और अमल खाइम नहीं रहता तो मालूम हुआ इल्म और अमल को खाइम रखने वाली चीज बड़ों का अदब इल्म और अमल को खाइम रखने वाली चीज क्या है बड़ों का अदब देखिए मलाइका के पास बड़ों का अदब है हाँ पर के इल्म खाइम है उनका इल्म बड़ा उनका इल्म बढ़ गया और बड़ा किसने बढ़ाया अल्लाह ने बढ़ाया गैरत नहीं जिसका अदब उन्होंने किया उसके जरिए से ही उसके जरिए से बढ़ाया तो मालूम हुआ इल्म बढ़ता है अमल भी बढ़ता है इल्म और अमल खाइम गाइब रहता है कब अदब हो तो और वो इल्म और अमल बढ़ता है उसके जरिए उसके तुफैल उसके सदके में जिसका आप अदब करेंगे तो इसी से साबित होता है कि आपको अल्लाह का इल्म मिलता है अल्लाह का अमल मिलता है अल्लाह का फजल मिलता है उसके जरिए जिसका आप अदब करते हैं हजार पीर है मगर जिस पीर के सामने आप झुकते हैं अल्लाह उसके जरिए आपको इल्म देता है आदम अलैहिस्सलाम के सामने झुके हैं फरिश्ते अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हजरत आदम के जरिए तो आप हजरत आमिर के सामने और याद रखना इल्म दोनों के पास था हजरात मलाइका-ए-किराम के पास भी इल्म और इबलीस-ए-लईन के पास भी इल्म ज्यादा किसके पास था इबलीस ज्यादा इल्म काम नहीं आया ज्यादा इल्म थोड़ा इल्म काम आ गया उलमा कहते हैं ना वो उस्ताद था फरिश्तों का रिवायतों में आया है झूले में बैठकर झूल झूल कर सिखाता था नखरा करता है सिखा रहे हो तो झूलता है और रिवायतों में आया है उलमा कहते हैं कि ये राउंड में ये उसके लक्के में ये उसके झुके में 70,000 मलाइका को आलिम बना देता बोलो कितना बड़ा जबरदस्त आलिम है तो इल्म
تیرے علم کو میں چھین لیتا ہوں. اللہ نے کہی نہیں, علم ہے تھا بھی ہے بھی اور جہنم میں بھی ساتھ جائے گا. علم اس کیا جہنم میں بھی ساتھ جائے. علم چھین لیتا ہوں, خدا نے نہیں کہا علم چھین لیتا ہوں. تو کیا مانا, علم رہے گا شیطانیت بھی رہے گی, علم بھی رہے گا شیطانیت بھی رہے گی. تو شیطان بھی ہے عالم بھی ہے, شیطان بھی ہے عالم بھی ہے. سمجھو تو کیسا عالم ہے, کیسے نام کا عالم کہتے ہیں, بے فائدہ عالم کہتے ہیں, علم غیر نافع. اسے بھی نام کو عالم کہا جاتا ہے. خدا تعالیٰ نے یہود و نصارہ کے عالموں کو بھی عالم کہا. اولم یکن لہم آیۃ ان یعلمہ علماء بنی اسرائیل, بنی اسرائیل کے علماء. اللہ تعالیٰ یہود و نصارہ کے علماء کو کیا کہتا ہے, علماء. خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یخشى اللہ من عباده العلماء, اللہ تعالیٰ سے اس کے بندوں میں علماء ہی ڈرتے ہیں. تو معلوم ہوا یہود و نصارہ ڈرتے نہیں, پھر ان کو علماء کہتا ہے. کیا مانا, نام کے علماء, بولنے کے لیے علماء, بیکار کے علماء, سمجھے, شہرت کے علماء, حقیقت کے علماء نہیں, شہرت کے علماء, حقیقت کے علماء نہیں, طریقت کے علماء نہیں, شریعت کے علماء نہیں, نام کے علماء. تو ایسا عالم کیوں آتا ہے کسی کو؟ حدیث شریف میں آیا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں العلم علمان, علم دو قسم کے ہیں. علم کی کتنی قسمیں؟ دو قسم. وعلم على اللسان, علم ایک علم زبان پر ہوتا ہے. فذلک حجت اللہ علی ابن آدم, اللہ تعالی کی حجت ہے انسان کے خلاف, یعنی قیامت کے دن یہ پوچھنے کے لیے دیکھ انہیں یہ سب جانتے ہوئے کیا, یہ سب جانتے ہوئے انہیں یہ گناہ کیے ہیں, جا جہنم کو. تو اللہ تعالیٰ کی حجت ہے انسان کے خلاف زبان پر جو علم رہ جاتا ہے. وعلم فی القلب, حضور فرما دے کہ علم دل میں رہتا ہے, حال بن کر رہتا ہے, اخلاص بن کر رہتا ہے, تقویٰ بن کر رہتا ہے, توحید بن کر رہتا ہے, یاد الہی بن کر رہتا ہے, یاد مصطفیٰ بن کر رہتا ہے, عشق خدا بن کر رہتا ہے, عشق محمد بن کر رہتا ہے. وعلم فی القلب فذلک العلم النافع, حضور فرما دے یہی نفع دینے والا علم ہے. نفع دینے والا علم سے مراد اچھے پیسے ملتے نہ ہو, علم ہی نفع دینے والا. امامت کو دے تو تنخواہ زیادہ ملنا, یہ علم نافع. لا حول ولا قوۃ الا بالله, علم تو سعودی عرب میں نوکری مل جانا ہو علم نافع, لا حول ولا قوۃ الا بالله, چھوٹی بات ہے نہیں. علم نافع کیا ہے یاد رکھنا, نفع دینے والا علم کیا ہے, وہ علم ہے جو آپ کو عمل پر مجبور کرے. نفع دینے والا علم کیا ہے, وہ علم جو آپ کو اخلاص پر مجبور کرے. نفع دینے والا علم کیا ہے, وہ علم جو آپ کو گناہوں سے دور کر دے, وہ نفع دینے والا. نفع دینے والا علم کیا ہے, وہ علم ہی نفع دینے والا علم ہے جو علم دینے والے سے آپ کو ملا دے, جو علیم تک آپ کو پہنچا دے, وہ علم نافع ہے. جو علیم سے دور کر دے, خدا تعالیٰ سے دور کر دے, مالداروں کی چوکھٹ پر لے جائے, بادشاہوں کی چوکھٹ پر لے جائے, جھوٹوں کی چوکھٹ پر لے جائے, وہ علم نافع نہیں ہے, وہ علم غیر نافع ہے. تو شیطان نے علیم کو اللہ تعالیٰ نے مضبوط کر دیا,